السلام علیکم، یہ ریڈیو صدائے حریت جموں کشمیر ہے۔ نسیمہ خاتون سے مکھیہ سماچار سنیے۔ بھارت کے ساتھ اس سمے تک کوئی وارتہ نہیں جب تک وہ 5 اگست 2019 کے نرنے کو واپس نہیں لیتا۔ پاکستان کے پردھان منتری عمران خان کا کشمیریوں کے لیے سندیش۔ وارتہ اسی سمے سمبھو ہے جب بھارت 5 اگست 2019 کے اویدھ ولے کو سماپت کرے۔ پاکستان کے پردھان منتری عمران خان۔ پاکستان کے پردھان منتری عمران خان سن 2018 میں ستا کے آنے کے پشچات سے کشمیر کے پکش کو پربھاوپورن روپ سے پرستت کرتے رہے ہیں۔ پاکستان کے پردھان منتری عمران خان نے فاسسٹ وادی مودی کے نیتتو کی بھارتی سرکار کے اتی وادی ہندوتو کی کاریہ سوچی کا پردہ فاش کر دیا ہے۔ سارومک استر پر پاکستان میں کشمیر وواد کو پربھاوپورن تتھا مکھیہ روپ سے پرستت کیا ہے۔ کشمیریوں کا پاکستان کے پرتی پریم تتھا لگاؤ ان کے سوتنترتا سنگھرش کا مکھ پریرنا سروت ہے۔ پاکستانی تتھا کشمیری شکتیشالی پراکرتک ایتہاسک تتھا سانسکرتک بندھنوں سے ایک دوسرے کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں۔ بھارت کی 5 اگست 2019 کی کارروائی کا لکش مسلم بہو سنکھیک جموں کشمیر کی جن سنکھیاتمک استھتی کو بدلنا ہے۔ جموں تتھا کشمیر ایک انتراشٹریہ مانیتا پراپت وواد ہے تتھا بھارت اپنی ایک پکشیہ کارروائیوں دوارا اس کا اسٹیٹس نہیں بدل سکتا۔ بھارت تتھا پاکستان کے سمبندھ کشمیریوں کی اچھاؤں کے انوسار کشمیر وواد کے سمادھان کے بنا سامان نہیں ہو سکتے۔ راشٹر سنگھ پرستاؤ جموں تتھا کشمیر کے بھاگ کا نرنے کرنے کے لیے راشٹر سنگھ کے تتوادھان میں مکت تتھا نشپکش جنمت سنگرہ کی اپیل کرتے ہیں۔ بھارت دوارا اویدھ روپ سے ادھکت جموں کشمیر میں بھارت ہنساتمک دمن دوارا اپنے سوئم نرنے کے ادھیکاروں کے لیے کشمیریوں کے دوارا کیے جا رہے ویدھ سنگھرش کو نہیں دبا سکتا۔ وشو کو بھارت پر اس کی 5 اگست 2019 کی کارروائی کو سماپت کرنے تتھا کشمیر وواد کے سمادھان کے لیے سارتھک وارتہ آرمبھ کرنے پر دباؤ ڈالنا چاہیے۔